السلام علیکم جی, امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. میں آدم خانہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آدم پر رسی. دوستو آج کا ولاگ ہے اوگی سے بٹگرام کا, تو ولاگ بہت ہی اچھا ہونے والا ہے, اس لیے ولاگ کے ساتھ رہے. تو ولاگ کو کرتے شروع. یہ ہے اوگی بازار, اور اوگی بازار سے بٹگرام ہے 33 کلومیٹر. 33 کلومیٹر آپ کو کارپیٹڈ روڈ ملے گا, اور یہاں سے آپ نے اسی مین چوک سے جب لیفٹ ہینڈ ماریں گے تو آپ بٹگرام کی طرف نکلیں گے. اوگی بازار سے نکلنے کے بعد یہ خوبصورت ویو آپ کو بٹگرام تک ملے. چار کلومیٹر راستہ کرنے کے بعد ہم ان خوبصورت نظاروں کو دیکھتے ہوئے پہنچ گئے ہیں دلبوڑی بازار, اور یہ بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی مصروف ترین بازار ہے. دلبوڑی سے نکلنے کے بعد آپ کو اور بھی حسین مناظر نظر آئیں گے, اور ان حسین مناظر کو دیکھتے ہوئے ہم پہنچ گئے ہیں کنڈو. کنڈو جیسے آپ کراس کریں گے تو آپ بٹگرام کی طرف نیچے اتریں گے. آج یہاں پہ دھند ہے, اور عموماً یہاں پہ دھند نہیں ہوتا ہے, تو یہ اترائی آپ کو بٹگرام کی طرف لے کے جائے گی, جو کہ اور بھی خوبصورت نظارے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. بیس کلو میٹر خوبصورت نظاروں اور دلکش نظاروں کے ساتھ اب ہم پہنچ گئے ہیں کوزہ بانڈا بازار, اور یہ ہے کوزہ بانڈا بازار. جیسے آپ کوزہ بانڈا بازار سے نکلیں گے تو آگے آپ کو سی پیک آپ کی منتظر ہوگی, اور آپ کو سی پیک پہ لیفٹ ہینڈ مارنا ہے اور خوبصورت نظاروں کو دیکھتے ہوئے بٹگرام کی طرف جانا ہے. چار کلومیٹر سی پیک پہ سفر کرنے کے بعد اب ہم پہنچ گئے ہیں بٹگرام چوک, جو کہ یہاں سی پیک سے الگ ہوتا ہے. تو یہاں پہ ہم نے لیفٹ ہینڈ مارا تو 5 کلومیٹر بھی اسی روڈ پہ آپ نے جانا ہے, تب آپ بٹگرام پہنچ جائیں گے. تیس کلو میٹر ہم خوبصورت نظاروں کو اور دلکش نظاروں کو دیکھتے ہوئے آپ پہنچ گئے بٹگرام بازار, اور یہ ہے بٹگرام بازار کا فائنل ویو. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں, چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں. پھر ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.